قربان میں ان کی بخشش کے، قربان میں ان کی بخشش کے، مقصد بھی زبان پر آیا نہیں، مقصد بھی زبان پر آیا نہیں، بن مانگے دیا اور اتنا دیا، جی بن مانگے دیا اور اتنا دیا، دامن میں ہمارے سمایا نہیں، دامن میں ہمارے سمایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے، قرآن ملا ان کے صدقے، قرآن ملا ان کے صدقے، ایمان ملا ان کے صدقے، قرآن ملا ان کے صدقے، ایمان ملا ان کے صدقے، رحمان ملا ان کے صدقے، رحمان ملا ان کے صدقے، وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں، وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے، خورشید قیامت کی تابش، خورشید قیامت کی تابش، مانا کہ قیامت ہی ہوگی، ہم ان کے ہیں گھبرائیں کیوں، ہم ان کے ہیں گھبرائیں کیوں، کیا ہم پہ نبی کا سایہ نہیں، ہم ان کے ہیں گھبرائیں کیوں، کیا ہم پہ نبی کا سایہ نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے، اس محسن اعظم کے خالد پہ ہزاروں ایسا ہے، اس محسن اعظم کے یوں تو خالد پہ ہزاروں ایسا ہے، ہاں خالد پہ ہزاروں ایسا ہے، قربان مگر اس احسان کے، احسان بھی کیا
جتلایا نہیں قربان مگر اس احسان کے احسان بھی کیا جتلایا نہیں قربان ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں بن مانگ دیا